अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। एक बड़े मशहूर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर रजब भट्ट, जिनको करोड़ों दुनिया पसंद करती है, जनाब उनके ऊपर एक मुकदमा दर्ज कर दिया गया है और इस मुकदमे की बिना पर उनकी गिरफ्तारी के लिए पार्क व्यू वाले घर पर रेड भी की गई। इस सारे मामले की वीडियो जरा गौर से देखिए। मैं इस एफआईआर पर बड़ी डिटेल के साथ बात करूंगी कि हो क्या रहा है, हुआ क्या है, माजी क्या कहता है, मौजूदा क्या है। आयशा जट की मुकदमाबाजी कॉन्टिन्यूटी के साथ जारी है। आज जिस मुकदमे की बात मैं कर रही हूँ वो मुकदमा पुलिस स्टेशन नवाब टाउन में रजिस्टर किया गया। डेट है इसकी 26 जुलाई यानी कि कल की तारीख में। इस मुकदमे की मुद्दइया एक खातून है जिनका नाम है आयशा जट। 25 जुलाई की सुबह सुबह के टाइम 4 बजे के करीब आयशा जट का ये कहना है कि मेरी बहन पलविशा, दोस्त जोया, अली इलियास नाम का एक लड़का जिसको दोस्त कह रहे हैं, ये हम सभी लोग दोस्त आपस में इकट्ठे होके, यानी कि ये कुल 4 हैं, कैफे दास्तान जाते हैं। अब चूंकि सैटरडे था, वीकेंड था, तो वहां पर खूब रश था। ये चारों कैफे दास्तान जाते हैं, वहां पर अपना ऑर्डर देते हैं, आपस में गपशप करते हैं और फिर उसके बाद एक दूसरे के साथ आपस में रील्स वीडियोस बनाते हैं। अब ये जो माहौल है ये बड़ा ही कुछ चिल किस्म का माहौल है, जो आपस में ये लोग एक अच्छा क्वालिटी टाइम फ्रेंड्स स्पेंड कर रहे हैं। इसी दौरान इस टाइम पर 2 लड़के 2 लड़कियां यानी कि कुल 4 लोग अचानक से आ जाते हैं। वो आते हैं और आकर इनके साथ बदतमीजी करने लगते हैं, गालम गलोच करते हैं, रूड लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, रूड बिहेवियर होता है, बैड लैंग्वेज होती है और फिर इसके साथ साथ हाथापाई शुरू हो जाती है। थप्पड़ मुक्के ठुड्डे ये शुरू हो जाते हैं। और फिर बात यहाँ तक नहीं है, फिर बात ये है कि ये जो 2 लड़के आए हैं ना, आके इन्होंने करके अपनी पिस्टल्स निकाल ली है, सीधी कर ली है, 2 चलाए गए हैं। अब सुनिए कैसे। एक जो पहला चलाया गया वो पांव के बिल्कुल करीब किया गया, लेकिन जमीन में वो लगा। दूसरा फिर बाजू के बिल्कुल करीब से गुजर गया, लेकिन लगा नहीं, काम डाला, तमाशा लगाया और वहां से फरार हो गए। 2 लड़के जो आए थे, इनमें से एक लड़के का नाम जरा गौर से सुनिए, मेहर शेबी था। ये जो मेहर शेबी है, इसका नाम कैसे पता चला? इसका नाम ऐसे पता चला कि एक लड़का दूसरे को मेहर शेबी के नाम से बुला रहा था, तो मालूम हुआ कि मेहर शेबी है। अब मेहर शेबी का नाम पर्चे में दर्ज है एज एक्यूज्ड, जिसे कहा जाता है नामजद मुलजिम। बाकी 3 नाम नामालूम रखे गए, यानी 3 लोगों को नामालूम रखा गया इस पर्चे में। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है इस पर्चे में मुद्दइया की जानिब से कि ये सब कुछ जो हुआ ये रजब भट्ट की ईमा पर हुआ, इसने करवाया है, यानी रजब का नाम भी पर्चे में आ गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि रजब भट्ट का नाम पर्चे में क्यों आया? उसने करवाया या नहीं करवाया ये साबित नहीं हुआ, ये एक इल्जाम है। कहते हैं कि रजब भट्ट के साथ मेहर शेबी की कुछ तस्वीर देखी गई हैं और पुलिस स्टेशन में दिखाई भी गई हैं। मजीद ये भी कहा गया है आयशा जट की जानिब से कि जो इस कैफे दास्तान का मैनेजर है, नाम है उसका खुरम, वो जो है इन चारों को जानता है क्योंकि ये पहले भी यहाँ पर आते और जाते हैं। मारपीट, तमाशा, झगड़ा ये शदीद किस्म का हुआ और फिर जाकर पर्चा दर्ज हुआ। पलविशा और आयशा, इन दोनों का मेडिकल करवाया गया। दोनों का मेडिकल इसलिए करवाया गया कि हाथापाई के दौरान इनके फेस पर जो जबड़ा है वो खूब मुतासिर हुआ है। रेड तो पुलिस की जानिब से खूब की गई है, लेकिन इस रेड में किसी की कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। ये पार्क व्यू वाले घर पर की गई है रजब भट्ट के। ना रजब भट्ट वहां पर थे, ना उनका कोई फैमिली मेंबर। अलबत्ता सिक्योरिटी गार्ड्स
صرف اس گھر پر موجود تھے۔ اب اس ایف آئی آر کے حوالے سے رجب بٹ یقیناً قانونی کارروائی کے مطابق ایکشن لیں گے، پروسیس ہوگا، جو ہوگا وہ تہمینہ شیخ آپ سے ڈائریکٹلی طور پر ضرور ڈسکس کریں گی۔ آپ کو میں یہ بتاؤں کہ کیفے داستان سے سی سی ٹی وی فوٹیج پولیس نے حاصل کر لی ہے تاکہ ڈیٹیل سے دیکھا جا سکے اور چیزوں کو کلیئرٹی کے ساتھ انویسٹیگیٹ کیا جائے۔ ہر وہ کام جو غنڈہ گردی، بدماشی، کسی کی حق تلفی، غیر قانونی طریقے سے کیا جائے، اس پر ایکشن ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے، 200% ہونا چاہیے۔ کرنے والے کو ٹانگنا چاہیے تاکہ وہ دوبارہ ایسی حرکت نہ کرے۔ اس قسم کے واقعات، اس قسم کے وقوعے ماضی میں بھی درج ہوئے، پروسیس کے بعد خارج بھی ہوئے، ایون دین ٹائپ کی ایف آئی آرز بھی درج ہوئیں اور پھر اب تک وہ انڈر پروسیس ہیں۔ اب میں اس پر جیسے کہ ہر اپنے ویلاگ کے بعد اینڈ پر اپنی گفتگو کرتی ہوں، تو اس پر بھی میں اپنی اوپینین آپ لوگوں کو یہ دوں گی جتنا میرا تجربہ ہے۔ حضور ایسی ہزار نہیں لاکھوں تصاویر میں پرووائڈ کرتی ہوں آپ کو، جس کے اندر ہم بڑا کلیئرلی یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کبھی کوئی منسٹر ہے، کبھی کوئی بیوروکریٹ ہے، کوئی اے سی ہے، کوئی ڈی سی ہے، کوئی ایم این اے ہے، کوئی ایم پی اے ہے۔ ان کی تصاویر بہت سے ایسے لوگوں کے ساتھ سیلفیز کی صورت میں یا دوسری صورت میں آپ دیکھ سکتے ہیں جن کی زندگی میں غیر قانونی کارروائیاں ہوئیں اور ان پر مقدمے درج ہوئے۔ تو کیا ہم یہ کہیں گے کہ ہاں بھئی یہ والا جو صدر تھا، وزیر اعظم تھا، وکیل تھا، مشیر تھا، وزیر تھا، یہ بھی جناب الٹی حرکتیں کرتا ہے اس لیے اس پر بھی پرچہ درج کر دو؟ نہیں، یہ قانون نہیں کہتا، یہ پاسبلٹی نہیں ہے۔ تو یہ جو بات اس پرچے میں ہوئی ہے نا کہ جناب رجب بٹ کے ساتھ مہر شیبی کی تصاویر ہیں تو اس وجہ سے پرچہ درج ہو جانا چاہیے، تو یہ ٹوٹلی رانگ ہے۔ ایون دین ہزاروں ایسے صحافی، چلو ہزاروں زیادہ ہو جائیں گے، 100 ایسے کئی صحافی ہیں جب جاتے ہیں مختلف قسم کے ڈسٹرکٹس میں پروگرامز کرنے کے لیے، ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ساتھ کھڑا ہوا دائیں آدمی یا بائیں آدمی یا جو پبلک ہے ان میں سے کون سے بندے پہ کتنے پرچے ہیں۔ اب ہماری انٹیلیجنس اتنی تو ایکٹیو نہیں ہے کہ ہم ایک ایک بندے کو جا کے اس طرح سے چیک کر لیں کہ جی پاس کھڑے ہونے والا کلیئر ہے، پرچہ تو نہیں ہے۔ آپ کے گھر سے ایسے لوگ نکل آتے ہیں جن کے اوپر پرچے ہوتے ہیں 4 4 5 5، نہیں پتا ہوتا آپ لوگوں کو۔ تو پرچہ درج کرنے کا یہ جو ایک نئی چیز آئی ہے نا جی تصویروں میں موجود ہے جی پرچہ درج کر دو، یہ طریقہ کار ٹوٹلی غلط ہے میرے نزدیک۔ مجھے لگتا ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے کیونکہ تصویر کسی کی کہیں بھی کوئی بھی ہو سکتی ہے۔ حضور اے آئی کا دور ہے اور اس اے آئی کے دور میں آپ کسی کو بھی یہ کہیں کہ رجب بٹ کے ساتھ اس کی تصویر ہے، یہ بھی کرمنل ہے، یہ غلط طریقہ کار ہے۔ تمینہ کی تصویر ہے کسی اور کے ساتھ، یہ بھی غلط ہے۔ کسی شریف آدمی کی تصویر ہے کسی گنڈے کے ساتھ، یہ بھی غلط ہے۔ تو تصویر کی بنا پر یہ ثبوت یا یہ چیز ثابت کرنا کہ نہیں بھئی ایسا ہوگا چونکہ اس کی بھی ہے تو اس کی بھی ہوگی، یہ غلط طریقہ کار ہے۔ مجمع میں جب صحافی حضرات پروگرام کرتے ہیں تو پیچھے جو ہزاروں کا مجمع ہوتا ہے اس میں کوئی بھی آئے گزرے اور اس کی تصویر اتر جائے یا وہ کیپچر ہو جائے تو اٹ ڈزنٹ مین کہ وہ انوالو ہے۔ مجھے بہت اچھے سے یاد ہے ڈاکٹر بلال شفیق جو کہ ایک بڑے اچھے بڑے بہترین قسم کے ہمارے اینکر ہیں لاہور رنگ سے، وہ ایک پروگرام کر رہے تھے خصوصی ایک جماعت کے حوالے سے جس کا تعلق بلوچستان سے ہے، تو ان کے پاس سے ایک شخص گزرا اور کان کے قریب اس نے ایک جملہ بولا کہ تمہیں کیا مسئلہ ہے ڈیش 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 سے، اور وہ گزر گیا۔ اب وہ ایک دم اس کو دیکھ رہے ہیں اور پھر ایسے کر کے انہوں نے مائک کو اپنے کنٹینیو رکھا کہ بھائی میں کام تو جاری رکھوں۔ اب اس کا کیا مطلب ہے کہ ان کا اس جماعت سے تعلق تھا؟ ایسا نہیں ہوتا، یہ غلط ہے۔ تو اس چیز کو بنا نہیں بنانا چاہیے۔ تھینک یو۔